अस्सलाम नाज़रीन, खावर गुमन, हसन अयूब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हस्बे मामूल जो डॉलर भाईजान है वो बिल्कुल ताकतवर से ताकतवर होते जा रहे हैं। जो इंटर बैंक में 305 की जो है हो गया वर्सेस जो है रुपए, और उसके बाद आज जो आपको पता है स्टॉक एक्सचेंज जिस अंदाज से नीचे गिरी है वो भी आपके सामने है। इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे अपने प्रोग्राम के जो आखिरी हिस्से में। लेकिन आज की जो टॉप स्टोरी है नाज़रीन, वो है सुप्रीम कोर्ट का जो आज फैसला कह लें, जो एक पिटीशन की हुई थी इलेक्शन कमीशन ने 14 मई को इलेक्शन करवाने के हवाले से कि जनाब आला ये आप इलेक्शन नहीं हो सकते 14 मई को, ये जो तारीख देने का मामला ये हमारा हक है, उसको खारिज कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर सख्त रिमार्क्स भी दिए हैं। पहले आपके सामने आज की जो अदालती कार्रवाई है नाज़रीन वो रख देते हैं। आज नाज़रीन सुप्रीम कोर्ट के अंदर 3 मेंबर बेंच ने इस केस को सुना। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने सरबराही की, जस्टिस एजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब भी इस बेंच का हिस्सा थे। आइन कहता है 90 दिन में इंतखाबात होंगे, इलेक्शन कमीशन कहता है तारीख तब्दील करने का इख्तियार हमारा है। जस्टिस मुनीब साहब के रिमार्क्स हैं, अदालत इलेक्शन कमीशन की दलील से इत्तेफाक नहीं करती। आइन इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात की तारीख आगे बढ़ाने का इख्तियार नहीं देता। ये जस्टिस एजाजुल हसन साहब के रिमार्क्स हैं। सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुकी कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख आगे नहीं बढ़ा सकता। आइन का आर्टिकल 218 शेख 3 के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात सिर्फ ऑर्गेनाइज और कंडक्ट करने हैं। जस्टिस एजाजुल हसन साहब, इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात ऑर्गेनाइज और कंडक्ट 90 रोज की आईनी मुद्दत में ही कराने हैं। जस्टिस एजाजुल हसन साहब, इलेक्शन कमीशन ये छूट खुद को कैसे दे दी कि वो इंतखाबात में तारीख कर सके। जस्टिस एजाजुल हसन साहब का सवाल, कमीशन 5 साल तक यकीन नहीं बनाता कि इंतखाबात शफाफ हो सके तो क्या इंतखाबात नहीं होंगे। आइन कहता है इंतखाबात हर सूरत 90 दिन में होंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर, इलेक्शन कमीशन इंतखाबात 90 दिन से आगे नहीं ले जा सकता। जस्टिस एजाजुल हसन साहब के रिमार्क्स हैं, इलेक्शन कमीशन ये नहीं कह सकता कि कानून बन गया अब चाहे 690 दिन हों इंतखाबात ना हों। जस्टिस एजाजुल हसन साहब, महसूस हालात में इंतखाबात 90 दिन से आगे जा सकते हैं। वकील इलेक्शन कमीशनर जो है सजील सवाती साहब ने वहां पे आर्गूमेंट पेश किया, महसूस हालात का फैसला इलेक्शन कमीशन कैसे कर सकता है। जैसे एजाजुल हसन साहब का सवाल, सीधा सवाल, इंतखाबात में 90 दिन से ताखीर का आईनी मैंडेट कमीशन को कहां से मिला। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने यह सवाल किया है, क्या इलेक्शन कमीशन कह सकता है कि 5 साल शफाफ इंतखाबात यकीनी नहीं बनाए जा सकते। जस्टिस एजाजुल हसन साहब का यह सवाल, आइन की तशरीह सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार है, इलेक्शन कमीशन का नहीं। जस्टिस एजाजुल हसन साहब, इलेक्शन कमीशन खुद से फैसला नहीं कर सकता कि इलेक्शन करवाने हैं या नहीं। इलेक्शन कमीशन के इंतखाबात में ताखीर के नुक्ते पर पहले भी इख्तिलाफ था, आज भी है। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, आइन ने किसी इदारे को आइन से तजावज करने का इख्तियार नहीं दिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, पहले इलेक्शन कमीशन ने कहा फंड्स नहीं, सिक्योरिटी दें तो इंतखाबात करा देंगे। अब इलेक्शन कमीशन कह रहा है चंद नागजीर वजूहात की बना पर इंतखाबात कराना मुमकिन नहीं। ये है जनाब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रिमार्क्स दिया और उसके बाद ये नजरसानी की जो अपील थी वो उसको जो खारिज कर दिया गया है। राजा मोहसिन साहब हमारे सुप्रीम कोर्ट के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि आज उन्होंने हेयरिंग सुनी है। राजा साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अच्छा ये बताइएगा, जो अहम सवाल बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ हलकों के अंदर पूछा जा रहा है, अब जो इलेक्शन कमीशन ने तारीख देनी है आम इंतखाबात की, क्या हम ये समझें आज की इस कोर्ट हेयरिंग के बाद कि ये मामला तय हो गया है और इलेक्शन कमीशन 90 दिन से आगे नहीं जा सकता। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए हिदायत बड़ी वाज़ेह हैं और आज जो ये नजरसानी के हवाले से अदालत ने मुख्तसर फैसला सुनाया, इसमें भी उन्होंने बता दिया है। आज दौरान समाअत भी ये बेंच की तरफ से रिमार्क्स भी सामने आए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील को मुखातिब करके ये बताया भी गया कि इस फैसले में जो इंतखाबात अब 90 दिन से आगे चले गए, 14 मई को इंतखाबात नहीं हो सके थे। सबसे पहले तो ये उनके सामने सवाल रखा गया कि अब क्या 90 दिन से इंतखाबात आगे जा सकते हैं। एक दफा फिर इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि आइन 90 दिन में इंतखाबात कराने का कहता है। इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने ये रिमार्क दिए कि अगर ये बात आइन कहता है तो फिर तो बात ही खत्म हो गई है, बाकी तमाम जो बातें हैं वो इधर उधर की हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने रिमार्क्स में कहा कि अगर किसी भी वजह से आप 90 रोज से आगे जाते हैं इंतखाबात से, तो फिर इसका डिक्लेरेशन यानी ये आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू करना है कि ये इश्यूज हैं, इसकी वजह से हम इंतखाबात आगे लेकर जा रहे हैं इतने टाइम के लिए, और इसका डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान दे सकती है। इलेक्शन कमीशन आज खुद किसी भी सूरत आइन की तशरीह नहीं कर सकता। आइन की तशरीह का इख्तियार
اچھا راجہ محسن صاحب، کیونکہ جو موجودہ محسوس حالات ہیں ان کو سامنے اگر رکھیں، مردم شماری کی نوٹیفیکیشن ہو چکی ہوئی ہے، الیکشن کمیشن 14 دسمبر تک کی تاریخ دے چکا ہوا ہے ڈیلیمیٹیشن کا، اور ظاہر ہے اس کے بعد ہی انتخابات ہونے ہیں۔ ناظرین، قومی اسمبلی 9 اگست کو تحلیل ہوئی تھی، الیکشن کمیشن کے مطابق 14 دسمبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہوں گی۔ اس طرح 9 اگست 14 دسمبر تک 127 دن بنتے ہیں۔ ناظرین، اگر 127 دن میں انتخابی شیڈیول کے 54 دن شامل کیے جائیں تو اسمبلی تحلیل سے انتخابات تک 181 دن بنتے ہیں، جو 90 دن کی آئینی مدت سے دگنا 6 فروری کو مکمل ہوں گے۔ اس طرح انتخابات کی ممکنہ جو تاریخ دی جا رہی ہے وہ 6 فروری سامنے آتی ہے۔ تو راجہ محسن صاحب، یہ آخری سوال ہے آپ سے، پھر میرے پینلسٹ بھی آپ سے پوچھیں گے۔ تو یہ جو نقطہ ہے جو آج کل ہمارے سامنے ہے، کیا اس کو بھی ایڈریس کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ جو ہے الیکشن کمیشن نے زیادہ وقت لینا ہے تو ان کو سپریم کورٹ کے سامنے التجا اپنی لے کے جانا پڑے گا؟ جی بالکل، یہ سپریم کورٹ نے اپنے تحریری اور تفصیلی فیصلے میں یہ واضح کر دیا تھا کہ اگر آپ 90 دن سے اوپر جائیں گے، اب ہونا کیا ہے جو آپ نے اس وقت سچویشن بتائی، CCI کا فیصلہ، ڈیلیمیٹیشن، اور اس کی وجہ سے بظاہر اپیرنٹلی لگ یہ رہا ہے کہ انتخابات ایک بار پھر تاخیر کا شکار ہوں گے، یعنی 90 دن میں ہوتے نظر نہیں آ رہے، لیکن سپریم کورٹ دوسری طرف کہہ رہی ہے کہ 90 دن سے آگے نہیں جا سکتے۔ تو اس کا انہوں نے طریقہ کار بتا دیا ہے اور اپنے ریمارکس میں یہ کہا ہے الیکشن کمیشن کے وکیل کو مخاطب کرتے ہوئے کہ ہم آپ کو یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ یہ جو انتخابات اگر کسی بھی وجہ سے آگے جاتے ہیں تو پھر آپ نے اس کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کر کے انہیں حالات سے آگاہ کرنا ہے، انہیں بتانا ہے۔ جی بالکل، حسن سوال کر رہا ہے۔ محسن، میں آپ سے کوشچن کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو پنجاب میں جو 14 مئی میں انتخابات کرانے کے حوالے سے جو فیصلہ تھا، یہ تو پہلے ہی ڈسپیوٹ کیا تھا کہ سپریم کورٹ کے اپنے ججز نے، جس میں پہلے کہا گیا کہ فیصلہ 4-3 کا ہے، پھر جو چیف جسٹس اور ان کے ساتھ جو 2 ججز تھے ان کا کہنا تھا کہ یہ 3-2 کا فیصلہ ہے۔ تو یہ ابھی تک تو تعین یہ بھی نہیں ہو سکا کہ 4-3 کا فیصلہ تھا یا 3-2 کا فیصلہ تھا، اور اس کے اوپر فیڈریشن تو ریویو میں آئی نہیں تھی، یہ تو ریویو میں صرف الیکشن کمیشن آیا ہے۔ تو جو فیڈرل گورنمنٹ تھی جنہوں نے اس میں جو فنڈز نہیں دیے تھے، کیا ان کے حوالے سے بھی کوئی جو ہے آج ریمارکس دیے اس معزز بینچ نے؟ دیکھیں، یہ کیونکہ ریویو معاملہ تھا تو اس کے اوپر تو وہ تمام یہ جو معاملات تھے ان کے اوپر تو آلریڈی مین کیس کے دوران بحث ہو چکی تھی۔ جہاں تک 3-2 4-3 یہ تمام بحث کا تعلق ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے فیصلے میں یہ لکھ دیا تھا کہ 3 رکنی بینچ نے یہ کیس سنا، اور فیصلے میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ یہ معاملہ انیشلی جب یہ 3-2 سے دیا گیا تو عدالت نے لکھا کہ بائی دی میجورٹی آف 3-2، عدالت خود کہہ رہی ہے کہ یہ فیصلہ اتنے کا ہے، تو پھر اگر میں یا کوئی بھی شخص اور کوئی کہتا ہے کہ وہ 4-3 ہے یا 8-3 ہے تو وہ پھر ظاہر ہے ہمیں سپریم کورٹ آف پاکستان جو بات کہہ رہی ہے اس کو ماننا پڑے گا۔ وہ بھی تو سپریم کورٹ کے ججز ہیں نا۔ اچھا، بینچ میں تو امنگ ایکولز ہوتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے؟ بالکل ایکول ہوتے ہیں، لیکن سوال کرنا چاہ رہے ہیں آپ سے اٹھے جس طریقے سے آپ کو پتا ہے کہ کیسز جن لوگوں نے کیس سنا، اب جس نے کیس سنا ہی نہیں حسن صاحب وہ فیصلہ کیسے دے سکتا ہے؟ مطلب ایک بندہ پہلے دن ہی سماعت کے اٹھ گیا تو وہ کیس کا فیصلہ کیسے، جس نے کیس سنا ہی نہیں وہ کیسے فیصلہ دے سکتا ہے؟ تو جوڈیشل نوٹ آ گیا تھا۔ چوئی صاحب آپ سے سوال بھی کریں گے، میں بھی چوئی صاحب سے سوال کر لیتا ہوں۔ چوئی صاحب، اب یہ جو حسن بات کر رہا ہے، بات اس حوالے سے وزن رکھتی ہے کہ اگر وہ فیصلہ تھا اس فیصلے کے اوپر عمل نہیں ہوا تو پھر جنہوں نے عمل نہیں کیا ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا چاہیے تھا۔ نہیں محسن صاحب، یہ سیدھی سی بات ہے، عوام یہ سمجھتے ہیں اور پاکستانی مبصرین جو ہے سیاسی وہ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ آئین اور قانون کے تحت فیصلوں پر عمل کرانے میں اس لمحے تک ناکام ہے، اور جو بھی اور جس نے بھی، خواہ وہ پولیس کی وردی میں تھا، نوکرشاہی کا قل پردہ ہے، خواہ وہ الیکشن کمیشن ہے، میں یعنی بالکل واضح کرتا ہوں جنہوں نے زیادتیاں کی ہیں، آئین کو پامال کیا ہے، قانون کی دھجیاں بکھیری ہیں اور لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، اور آج تک وہ لگے ہوئے ہیں، ان کے گلے میں عدلیہ نے رسا نہیں ڈالا، خواہ وہ ہائی کورٹس ہوں یا کوئی اور ہو۔ تو لوگ اب آپ معاف کرنا محسن صاحب، جو مرضی ہمیں پٹیاں پڑھائیں، اور حسن صاحب بھی اور خاور صاحب بھی لوگوں کو جو لالی پاپ دینا چاہتے ہیں دیں، لوگوں کا اعتبار اٹھ گیا ہے۔ انٹرلیس ایک لفظ جب نکلے چیف جسٹس کے منہ سے یا کسی بھی سنگل جج جب ہائی کورٹ کے منہ سے بھی، تو اس کو ود ان نو ٹائم عمل ہونا چاہیے۔
ورنہ یہ بند کریں سارا کام، بالکل کوئی اور کام کر لو۔ چاہ رہا ہوں محسن دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں وہ دوبارہ صاحب آپ نے کرنا ہے نہ میں نے کرنا ہے اور نہ سپریم محسن جو سوال بنیادی طور پر یہ ہے کہ اگر وہ فیصلہ ہے ججمنٹس آر ناٹ امپلیمنٹڈ ایگزیکٹلی جو تو ویئر ڈو وی ناک ایٹ دی ڈور، وہ جو ججمنٹ تھی جس کے اوپر تنازع کھڑا ہوگا 4-3-3-2 وہ آپ کو پتہ ہی ہے، اب وہ ججمنٹ تھی اس کی وائلیشن ہوئی ہے تو اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے کوئی آپ ایکسپیکٹ کریں آنے والے دنوں کے اندر کوئی فیصلہ جانے سے پہلے چیف جسٹس صاحب کو دے کے جائیں گے کہ کس نے کوئی شاید ہو جائے، لیکن مجھے ذاتی طور پر اگر آپ میری رائے پوچھیں تو مجھے یہ بہت مشکل لگتا ہے، انہوں نے اس وقت یہ نہیں کیا تو اب بہت شکریہ۔ اچھا محسن ایک کوشچن یہ ہے کہ کیا یہ فیصلہ جو پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرانے کے حوالے سے ہے، یہ تو 90 دن کا سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ پنجاب میں انتخابات 90 دن کے اندر نہیں ہوئے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی اور الیکشن کمیشن اس کا مجاز نہیں تھا، تو کیا یہی آئین جو ہے خیبر پختونخوا اسمبلی وہ بھی ساتھ ہی تعلیل ہوئی تھی تو اس حوالے سے خاموش ہے؟ کیا آئین پاکستان اس معاملے میں چھٹی پر گیا ہوا ہے کہ آپ نے پنجاب میں تو 90 دن میں الیکشن کرانے ہیں لیکن کے پی میں جو ہے وہ آئین پاکستان خاموش بھی اور چھٹی پہ چلا گیا اور سپریم کورٹ نے اس میٹر کو ٹیک اپ بھی نہیں کیا؟ دیکھیے کیونکہ یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آیا تھا پنجاب سے متعلقہ اور کے پی سے متعلقہ، جب یہ فیصلہ انیشلی شارٹ آرڈر سنایا گیا تو کے پی کے حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ اس حوالے سے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی جائے، اور اس وقت جو قانونی ٹیم تھی پی ٹی آئی کی جو اس کیس میں بعد میں جنہوں نے دلائل بھی دیے تھے انہوں نے کہا اسپیکر صاحب کی تھی اپلیکیشن کریں گے، اسپیکر صاحب کی تھی، پی ٹی آئی کی نہیں، اسپیکر پتہ نہیں کیوں دائر نہیں ہوئی تھی، لیکن سپریم کورٹ نے ہدایات دی تھی کہ اس حوالے سے علیحدہ درخواست دائر کریں۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں محسن، بہت شکریہ۔ اچھا اب ہوا یہ ہے کہ صاحب اور حسن ایوب صاحب کہ مولانا طاہر اشرفی صاحب بہت ویل انفارمڈ ہیں، آپ کو پتا ہے جی، وہ آج کل سارا دن ہماری ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر موجود رہتے ہیں، انہوں نے ہمارے بٹ صاحب کو جو صاحب انٹرویو دیا ہے اور اس انٹرویو میں جو انہوں نے باتیں کی ہیں میری تو سمجھ میں نہیں آ رہی، میں چاہ رہا ہوں کہ پہلے آپ سنیں اور پھر اس کے اوپر ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جو موجودہ سیٹ اپ آیا ہے اس سیٹ اپ نے ڈلیور اچھا کر لیا تو قوم کو کوئی غرض نہیں ہے الیکشن سے، آپ کی کمزوریوں سے آپ کا دشمن بھی فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، تو ان سارے حالات میں اگر ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال نہیں ٹھیک ہوگی تو آپ کہاں سے الیکشن کرا لیں؟ فروری سے تو آگے جائے، الیکشن کمیشن کو بھی نہیں پتا، اسے بھی نہیں پتا۔ تو حضرت میاں کس کو پتا الیکشن کب ہونے ہیں؟ طاہر اشرفی صاحب نے تو میرے خیال سے نہیں بتانا الیکشن کب ہونے ہیں، وہ بیسیکلی ایک ریلیجس اسکالر ہیں، وہ مطلب ان کے اچھے تعلقات ہیں سعودی عرب کے ساتھ بھی ادھر ادھر بھی، ٹھیک ہے وہ ریلیجس افیئرز کے اندر تو اپنی جو ہے انپٹ ضرور دیں، لیکن الیکشن کا معاملہ تو آپ کو پتا ہے مینڈیٹ الیکشن کمیشن پاکستان کا ہے، وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی جو انہوں نے ڈیلیور کیا لوگ چاہتے ہیں ڈیلیور ہو، الیکشن ہو نہ ہو، یہ کہہ رہے ہیں آسان الفاظ کے اندر کہ یہ سیٹ اپ میرا موقف دے رہے تھے، سیٹ اپ جو بن گیا ہے یہ اگر ڈیلیور کرتا ہے تو عام لوگوں کو اپنی روٹی سے تعلق ہے، ان کو الیکشن سے نہیں، تو تعلق نظر نہیں آ رہا جڑا ڈیلیور ہو رہا ہے خیبر تو لے کے کراچی تک اور گوادر تو لے کے گلگت تک، اجی وہ ڈیلیورنس ہوئی ہے کہ نہیں ہے؟ مولانا صاحب تک اطلاع نہیں پہنچی۔ اس کے اوپر دوبارہ سے آئیں گے پروگرام کے آخری حصے میں، ظاہر ہے کہ ملک کے جو معاشی حالات ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی ایک تاریخ دی ہوئی ہے، وہ بھی دیکھتے ہیں۔ آپ 14 دسمبر پلس 54 ڈیز تو ڈیٹ نکل آئے گی، لیکن اگر یہ پیچھے عمل آتا ہے یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ناظرین پچھلے دنوں اعظم طارق صاحب فارمر لا منسٹر ہمارے ساتھ موجود تھے، ان سے ہم نے پوچھا جناب اعلیٰ آپ ہی کو بتا دیں، آپ بھی ویل انفارمڈ جو ہے پالیٹیشین ہیں کہ ظاہر ہے پاکستان مسلم لیگ نون مین سٹیک ہولڈر ہیں، تو کون کون سے مہینے میں ان کو لگ رہا ہے کہ ملک کے اندر انتخابات ہو سکتے ہیں؟ میاں صاحب انشاءاللہ العزیز مجھے خود بھی انہوں نے حکم دیا ہے، کچھ ہم نے اب قانونی چیزیں جو ہیں وہ سیدھی کی ہیں، اگلے کوئی 8-10 دن میں شاید خود بھی ان سے جا کے اس پہ مشاورتی سیشن کروں، اور انشاءاللہ العزیز بالکل تیاری ہے، اور جو آنے والے الیکشنز ہیں جو کہ راؤنڈ دا کارنر ہیں، چاہے وہ دسمبر کے اواخر میں ہوں یا نومبر کے اواخر میں یا جنوری کے شروع میں، قانون اور آئین کے مطابق ہونے چاہیے، وہ کیمپین انشاءاللہ میاں نواز شریف صاحب لیڈ کریں گے۔ قمر دلشاد صاحب کو ہم نے دعوت دی ہے ناظرین اپنے پروگرام کے اندر، ماشاءاللہ از اے ویری ویل انفارمڈ جو ہیں۔ اب قمر دلشاد صاحب آپ کو فارمر سیکرٹری الیکشن کمیشن جو آپ نے پروگرام میں انٹروڈیوس کروائیں، ایڈوائزر ٹو دا کرنٹ جو آپ کی پنجاب کے اندر حکومت ہے، یا وہ تعارف آپ کا کروائیں۔ اینی ویز قمر دلشاد صاحب نے پچھلے دنوں ایک انٹرویو دیا انصار عباسی صاحب کو،
تو कमर साहब आपने उसके अंदर जो टाइमलाइन जो अहाता किया वो कोई 9 महीने तक जारी थी। अगर मैं गलत नहीं हूं, अंसार अब्बासी साहब ने आपको एट्रीब्यूट किया था, तो थोड़ा सा लोग समझना चाह रहे हैं, चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी, हसन यूपी में, कि मुल्क के अंदर इंतखाबात आपको कब होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि आपसे ज्यादा वेल इन्फॉर्म्ड और इस सब्जेक्ट के ऊपर बात करने वाला कोई और दूसरा है नहीं। जनाब बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, मेरे बहुत दोस्त बैठे हुए हैं। तो मेरी गुजारिश ये है कि इलेक्शन, मैंने तो आइन और कानून की रोशनी में अपना एक दिया था अपना तजिया, उसमें कहा था कि जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 14 दिसंबर को हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन का जारी करेगा, तो फिर इलेक्शन एक्ट का जो सेक्शन 33 से लेकर 49 तक उसमें है इंतखाबी फरिश्तों की तैयारी का रोड मैप। तो मैंने उस रोड मैप के हिसाब से मैंने दो तजिया पेश किया था, लेकिन अब सूरत तब्दील हो गई है। अब ये हुआ है कि अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान हल्का बंदियां भी और इंतखाबी फरिश्ते साथ साथ मुरतब कर रहा है, जिसकी बना पर 3 महीने का जो वक्त हमने आगे दिया था इंतखाबी फरिश्तों के बारे में वो कम हो गया। अब ये 14 दिसंबर को हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन भी हो जाएगा और उसी दिन अपने इंतखाबी फरिश्तों का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा कि हमने अपडेट कर ली। इसके बाद इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो है सेक्शन 57 के तहत इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का मिजाज होगा। उसके हिसाब से इलेक्शन जो है फरवरी के पहले हफ्ते में होने के इम्कानात हैं। तो ये अब ये सूरत हाल सामने आ गई है और 3 महीने का जो था शेड्यूल इंतखाबी फरिश्तों को कम करके और साथ ही मिला दिया, इकट्ठा कर दिया, मुश्तरका कर दिया हल्का बंदियों के साथ ही। इस लिहाज से 3 महीने का टाइम बच गया है। कुमर निजात साहब, इतलात आ रही हैं कि आइंदा हफ्ते, और ये खबर भी है, जो मेरी एक खबर भी है कि आइंदा हफ्ते, जो हफ्ता आने वाला है, इस हफ्ते के अंदर इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने जा रहा है। तो क्या वो कर सकता है? जैसे आप कह रहे हैं कि हल्का बंदियां अभी मुकम्मल हुई नहीं है, इससे पहले भी क्या इलेक्शन कमीशन, जो कि मेरी इतलात हैं कि अगले हफ्ते, आइंदा हफ्ते इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने जा रहा है, तो क्या वो ये करने का मजाज है? ये मेरा ख्याल है मीडिया की खबरें हैं और हम कानून को मद्देनजर रखें, जो हमारा तरीक़ेकार है आर्टिकल 50 अपना सेक्शन 57, उसमें 50 दिन के अंदर का शेड्यूल दिया जाता है और 50 दिन में इंतखाबात हो जाने चाहिए। डेट की बात कर रहा हूँ। 2 महीने पहले तो शेड्यूल जारी तो करेंगे तो 14 दिसंबर के बाद ही करेंगे, ताकि वो 50 दिन के हिसाब से फरवरी का पहले हफ्ते में इंतखाबात हो जाए। अभी चंद रोज के बाद इंतखाबी शेड्यूल देना जो है वो मेरे जाती। अच्छा, शेड्यूल की बात नहीं कर रहा, थोड़ी सी तस्दीक कर लें। इलेक्शन की डेट का ऐलान करेगा, इलेक्शन की तारीख का ऐलान करेगा। जो शेड्यूल है वो तभी जारी होगा जबकि हल्का बंदियां मुकम्मल होंगी और इंतखाबी फरिश्ते मुरतब हो जाएंगी। लेकिन हसन अगर तारीख हो जाएगी, तारीख का दे देंगे, जब दे देंगे तो फिर आप शेड्यूल। आपकी बात नजर आती है, इसमें वजन है आपकी गुफ्तगू में, आपकी बातचीत में बिल्कुल दुरुस्त है। इलेक्शन की डेट तो दी जा सकती है, लेकिन जो शेड्यूल है स्टेप बाय स्टेप वो फिर 14 दिसंबर के बाद दी जाएगी। लेकिन डेट देने में तो कोई हर्ज नहीं, डेट इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान दे सकता है। वो उसके बाद आर्टिकल सेक्शन 57 में जिक्र है इसका कि वो शेड्यूल देने का मिजाज भी है और आर्टिकल 58 में जो है वो आगे स्टेप बाय स्टेप भी है, आगे तब्दीली भी कर सकता है नामुमकिन हालात में। लेकिन वो तो इंशाअल्लाह पैदा नहीं होंगे। नजर यही आ रहा है कि फिर शेड्यूल दे दें ताकि अवाम मुतमईन हो जाए, सियासतदान भी मुतमईन हो जाए कि जी फलान डेट को। मसलन आम खबरें ये आ रही है कि फरवरी के पहले हफ्ते में इंतखाबात होने। लेकिन कमर दिलशाद साहब, अगर फर्ज करें, बिल्कुल ये खबर तो आ रही है मीडिया के अंदर, अंडर डिस्कशन भी है कि अगर एक तारीख का फर्ज करें 5 फरवरी की तारीख दे दी जाती है, तो एक कॉमन सेंस वाली बात है ना, उससे पहले 54 दिन पहले आपको नजर आ रहा होगा कि उस दिन से जो इंतखाबी शेड्यूल आपको देना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को उस तारीख पे इलेक्शन करवाने के लिए। सो इट मींस अगर आज की तारीख में इलेक्शन कमीशन एक इलेक्शन की डेट अनाउंस कर देता है कि इस तारीख को इलेक्शन हम करवाएंगे, तो उससे 54 दिन पहले आपको वो सारा एक स्केड्यूल जो है, शेड्यूल है, उसको आपको तय करना पड़ेगा। नहीं, मैं बताता हूँ, माजी में ये प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो तारीख देने के मिजाज थे। ये तो बहरहाल तो इलेक्शन एक्ट में तब्दीली कर दी, तो उसमें लिखा गया था मशावरत करे सदर पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन, तो बाद में सदर पाकिस्तान का भी किरदार खत्म कर दिया। लेकिन अगर आप प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को माजी में देखिए, मैं आपकी एक मिसाल देता हूँ ताकि मेरे दोस्त खादमों से बैठे हुए हैं, उनको हर चीज का इल्म है। अब जब प्रेसिडेंट लगारी साहब ने जो 5-6 नवंबर 96 को असेंबली डिसॉल्व की, उन्होंने फौरी तौर पर कहा कि 3 फरवरी को इलेक्शन होंगे।
اب اس کے 15 دن کے بعد الیکشن کمیشن پاکستان نے اس کا سٹیپ بائی سٹیپ شیڈول جاری بالکل کر صحیح اس کی روایت کو مد نظر رکھتے ہوئے دے سکتے ہیں، فارغ دے سکتے ہیں، تاکہ دینے میں کوئی ہاں بالکل جی چوہے صاحب. قمر دلشاد صاحب، آپ کو ہم الیکشن، فری فیئر امپارشل الیکشن اور ملک میں آئین اور قانون کے تحت الیکشن کے حوالے سے ایک بہت بڑی اتھارٹی اور ایک پڑھا لکھا انسان سمجھتے ہیں، لیکن آج عام آدمی یہ سمجھنے پر مجبور ہے کہ الیکشن کمیشن کا کام تھا الیکشن کرانا، وہ ہر وہ چیز کر رہا ہے جس سے الیکشن نہ ہو. نمبر 1. نمبر 2، تو اب جو حالات آپ نے ملک میں بنا دیے ہیں، یہ لگتا ہے کہ الیکشن تو شاید ہو جائے جس دن آپ کہہ رہے ہیں، اس وقت تک کوئی ووٹر رہ جائے گا ملک میں؟ نہیں حسین صاحب، آپ پورے الیکشن کی روح کو سمجھتے ہیں، ہم تو آپ کے طفل مکتب ہیں، ماشاءاللہ ہم نے آپ سے گائیڈنس لے لی تھی. لیکن سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کے اب یہ جو ہوا تھا، اگر یہ مردم شماری کا گزٹ نوٹیفیکیشن نہ ہوتا 5 اگست کو، اور پھر الیکشن کمیشن نے ہماری اطلاع کے مطابق تو جڑی انہوں نے 8 اکتوبر سے اناؤنس کروائی تھا، انہوں نے انتخاب کروا دینا تھا پرانی حلقہ بندی، وہ درمیان میں آ گیا مردم شماری، اس میں آئین کا آرٹیکل 51 آ گیا، تو الیکشن کمیشن دو رائے. اچھا قمر دلشاد صاحب، آج سپریم کورٹ کے اندر ایک جو ریویو پٹیشن تھی الیکشن کمیشن کی، اس کو خارج کر دیا گیا ہے. اس کے بعد جو سینیٹر علی ظفر صاحب ہیں، وہ باہر آ کے جو ایکسپلین کر رہے تھے، اس کی انٹرپریٹیشن کر رہے تھے کہ الیکشن کمیشن کے پاس وہ جو اختیار تھا تاریخ آگے پیچھے کرنے کا، وہ ختم ہو گیا ہے. اگر کوئی آگے پیچھے کرنا ہے تو وہ سپریم کورٹ سے ڈکلیریشن لینا پڑے گی، ادروائز یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہوگا، اور یہ عام کورٹ نہیں ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان. سنیں ذرا کیا فرما رہے ہیں. آج جو فیصلہ کیا ہے اس میں بڑا واضح کر دیا ہے، الیکشنز 90 دن سے آگے نہیں ہو سکتے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس بھی کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشنز کو 90 دن سے آگے ڈیلے کرے. اس ججمنٹ کا انتظار تھا، اس ججمنٹ کے بعد اب مزید ڈیلے کا کوئی گنجائش نہیں. اب اگر ڈیلے ہوا تو سرٹنلی پھر یہ کنٹمپٹ ہوگی اور بہت سیریس کنٹمپٹ ہوگی. جی دلشاد صاحب، آپ کا کیا ریئیکشن ہے اس سیریس کنٹمپٹ؟ تو ہم 2 سال سے سن رہے ہیں، ہر معاملے میں سیریس کنٹمپٹ، سیریس کنٹمپٹ، سیریس کنٹمپٹ ہم سنتے آ رہے ہیں. پہلی بات یہ کہ ہم آنریبل سپریم کورٹ سے گزارش کریں گے، سب سے آسان طریقہ تو یہ کریں کہ جو آپ کے مردم شماری کا جو گزٹ نوٹیفیکیشن کیا گیا تھا 5 اگست کی رات کو، وہ ختم کر دیں، کردم قرار دے دیں. الیکشن کمیشن کے لیے راستہ کھل جائے گا، وہ انتخابات کروا دے گا نومبر کے پہلے ہفتے میں. تو یہ جو ہوتا ہے نا کہ کنسرن کرنا، سنگین نتائج کی دھمکی، یہ ہم بہت سنتے آ رہے ہیں 50 سال سے. یہ چھوڑیں باتوں کو. کنور صاحب یہ بتائیے گا، کے بارے میں بات کریں، آئین کی بات کریں. کنور دلشاد صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ سنتے ہماری 50 سال ہم سنتے آ رہے ہیں، 50 سال سے سنگین دھمکیاں، سنگین دھمکیاں، سنگین دھمکیاں. کنور دلشاد صاحب چلیں غصہ چھوڑیں. میں جو آیا ہے کہ مردم شماری کے بعد حلقہ بندیاں کروا رہی ہیں، وہ آپ قدر قرار دے دیں، ختم بات ہوگی، الیکشن نومبر کے پہلے ہفتے میں ہو جائیں گے. اس میں سنگین دھمکیاں دینے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ ختم کرے نا. 5 اگست کا جو نوٹیفیکیشن کیا ہے وفاقی حکومت نے، جاتے جاتے 3 دن کے بعد اسمبلی ڈیزالو ہوگی، اس کو آپ قدر قرار دیں، الیکشن کمیشن کی راستہ کھل جائے گا، انتخاب جی ٹھیک ہے. اچھا محترم یہ بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے اور اس کو جو اختیارات ملے ہیں اس کا ایک رول آئین پاکستان نے بتا دیا ہے کہ یہ اس کا رول ہے. سپریم کورٹ ایک آئینی ادارہ ہے، سپریم کورٹ ایک آئینی عدالت ہے، اس کا ایک رول ہے، آئین پاکستان نے بتا دیا ہے. تو کیا ایسے نہیں ہو رہا کہ سپریم کورٹ کیا الیکشن کمیشن کے آئینی رول میں مداخلت کر رہی ہے؟ بار بار کوئی اس قسم کی لوگ بھی جو ہے وہ اپنا اظہار کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کو اپنی آئینی حدود میں رہتے ہوئے الیکشن کمیشن کی آئینی حدود کا احترام کرنا چاہیے. اچھا یہ سر کوشچن اگر نہیں اس کے ساتھ ہی چلیں جی کامل صاحب. جناب بات سپریم کورٹ کا ہم احترام کرتے ہیں، باقاعدہ جو سپریم کورٹ حکم جائے گی تو لا آف لینڈ کے تحت الیکشن کمیشن کو اس پر عمل درآمد کرنا پڑے گا. سپریم کورٹ کو ایک انٹرپریٹیشن دینے کے مکمل آئینی طور پہ اختیارات ہیں، وہ دے سکتے ہیں جس طرح. اچھا اس کے ساتھ جو میں سوال ایڈ کرنا چاہ رہا تھا نا قمر صاحب، وہ یہ ہے کہ پاکستان کی تمام جو بڑی بارز ہیں، سپریم کورٹ بار جا چکی ہے سپریم کورٹ کے اندر، پاکستان بار کونسل کا 2 دن پہلے اعلامیہ آ گیا، وہ بھی 90 دن کے اندر انتخابات کے حوالے سے بہت واضح ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ان کو بھی آپ نے سن لیا ہے، جماعت اسلامی بھی آلریڈی سپریم کورٹ کے اندر ہے، اور پی ٹی آئی آلریڈی ایک پٹیشن کے تحت سپریم کورٹ کے سامنے گئے ہوئے ہیں. تو جو آپ ایک حل بتا رہے ہیں یہ بڑا ایک صائب حل ہے. تو یہ سی سی آئی نوٹیفیکیشن والا جو حل ہے، اگر سولوشن پوچھا جائے
یہ جو معمہ ہے، یہ جو اڑچن ہے، یہ جو گنجلک پیدا ہو گئی ہے، اس کا بہترین اور مناسب حل آپ کی رائے میں، بی این ایکسپیرینس بیوروکریٹ الیکشن کمیشن کو آپ دیکھتے رہے ہیں، تو آپ الیکشن کمیشن کو کیا سجیسٹ کریں گے؟ ان کو کیا کرنا چاہیے موجودہ حالات کو سامنے رکھتے ہوئے؟ جب حسن بات کر رہے ہیں کہ انسٹیٹیوشنز ایک دوسرے کے سامنے ہے، ہر کوئی اپنی انٹرپریٹیشن کر رہا ہے آئین پاکستان کی، تو حل آپ کی نظر میں کیا نظر آ رہا ہے؟ ظاہر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان ہمارا سب سے بڑا آئینی ادارہ ہے، وہ انٹرپریٹیشن بھی کرتا ہے. اگر الیکشن کمیشن پاکستان چاہے تو ایک ریفرنس بھجوا دیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جناب آنریبل چیف منسٹر صاحب، جو آئین کا جو آرٹیکل 51 کے سیکشن 5 کے تحت ہمیں حلقہ بندیوں کے بارے میں لفظ شیل کا بھی استعمال کیا گیا، مینڈیٹری کیا گیا، 5 اگست کی رات کو نوٹیفکیشن کر دی، اس نوٹیفکیشن واپس لے لیں، اس نوٹیفکیشن کو قلد قرار واپس تو نہیں لیا، حکم دیں قلد قرار دے دیں. آپ اس کو قلد قرار دے دیں. ہم انتخابات جو ہے 5 اگست 2022 کی حلقہ بندی پر انتخابات کروا دیتے ہیں. یہ الیکشن کمیشن بھی جا سکتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، لیکن آج خود سپریم کورٹ آف پاکستان بھی جو کیس گیا ہوا ہے سپریم کورٹ مہاراشٹر کی طرف سے، وہ بھی آرٹیکل 184(3) کے تحت وہ بھی قرارداد قرار دے سکتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان. درست فرما رہے ہیں. جی چودھری غلام حسین صاحب سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. قمر دلشاد صاحب ہمیں یہ فرما دیں کہ جب یہ حلقہ بندی کی انہوں نے سی سی آئی کا ڈرامہ نہیں کیا تھا، جہاں 2 نگران وزرائے اعلیٰ بیٹھے ہوئے ہیں، یا ایک تو پہنچے ہی بلوچستان والا بھی نہیں پہنچے، ہیونگ سیڈ دس، تو اس وقت آپ نے آئین کے تحت کون سے الیکشن کرائے ہیں کے پی میں اور پنجاب میں؟ اور 1 سال ہو گیا ہے، 2 بڑے صوبے جو ہیں وہاں الیکشن کے بغیر حکومتیں چل رہی ہیں، اور 10,000 بندہ جو ہے جیلوں میں ٹھونس دیا ہے انتقامی کارروائیاں کر کے. یہ الیکشن کرانے کے لیے ہو رہا ہے یا کوئی انتقامی کارروائی کا کوئی نیا چیپٹر کھولا جا رہا ہے؟ نا یہ ہمارا مینڈیٹ تو نہیں آتا، نہ ہمارے دائرۂ کار پہ آتا ہے. ہم تو اپنے الیکشن کے حوالے سے بات کرنا چاہیں گے کہ پہلی سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو آپ نے مشترکہ مفادات کونسل کا حوالہ دیا، اس میں اگر 2 منسٹر چیف منسٹر تھے پنجاب کی خیبر پختونخوا میں بیٹھے تھے، وہ آئین کے آرٹیکل 153 کے تحت بیٹھے تھے. آئین کا آرٹیکل 153 جو ہوتا ہے اس میں لفظ نہیں لکھا ہوا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ، وہ اس میں لکھا ہوتا ہے جس اپنے صوبے کی نمائندگی کرے گی. صوبے کی نمائندگی جو بھی ہوگا وہ کانسٹیٹیوشنل تو وزیر اعلیٰ ہے نا، الیکٹڈ نہیں ہے، لیکن کانسٹیٹیوشنل تو وزیر اعلیٰ ہے نا. اب ہمارے پاکستان کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں اقوام متحدہ میں 24 ستمبر کو، تو آپ اس کو روک دیں کہ آپ کیوں جا رہے ہیں؟ آپ تو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہیں. لیکن جانا پڑتا ہے نا، اسٹیٹ کا معاملہ ہوتا ہے نا، اسٹیٹ کا نمائندہ ہوتا ہے نا. تو اسٹیٹ کے معاملات میں آرٹیکل 153 پڑھے آپ، اور اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ لکھا کہ جو صوبے کے جو نمائندے ہوں گے وہ جائیں گے. تو صوبے کے نمائندے تو ہیں، کانسٹیٹیوشن کے نمائندے ہیں، الیکٹڈ نہیں ہیں. یہ تو جی قمر صاحب ہمیں ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد جو ہے سوال و جواب کا سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. حسن ایوب، قمر صاحب آپ سے ایک چھوٹا سا سوال پوچھنا جا رہے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ اگر ایسی سچویشن امرج ہو جائے جو کہ جس کے امکانات بڑے روشن دکھائی دے رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن بھی اگلے ہفتے جو ہے وہ اپنی کوئی تاریخ دے دے گا الیکشن کی، اور دوسری طرف پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی اپنی کوئی تاریخ دے دیں گے الیکشن کرانے کے حوالے سے، تو اگر یہ 2 تاریخیں آ گئیں، ایک الیکشن کمیشن کی جانب سے، دوسرے پریزیڈنٹ آف پاکستان کی جانب سے، تو پھر وے فارورڈ کیا ہوگا الیکشنز کا؟ جناب ایک بڑی اہم بات ہے، اب پریزیڈنٹ پاکستان ہے، سپریم کمانڈر ہیں، بالکل درست فرمایا، عزت سب کو ہے، ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں ان کی. لیکن سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ آئین کا آرٹیکل 48 سب سیکشن 5 کا سہارا لے رہے ہیں. تو آئین کا آرٹیکل 48 کے روح کو پڑھیں ہم، اس میں لکھا ہوا نیشنل اسمبلی. نیشنل اسمبلی کی تاریخ دینے کے مجاز جو ہیں آئین کے آرٹیکل 48(5) کے تحت پریزیڈنٹ پاکستان، ٹھیک ہے آئین میں لکھا ہوا ہے. لیکن آپ یہ بتائیے کہ جو باقی 4 صوبے ہیں ان کو تاریخ کون دے گا؟ گورنرز. تو گورنر تو 4 صوبے میں 4 الیکشن ہوں گے، کوئی 2 مہینے کے بعد، کوئی 1 مہینے کے بعد، کوئی 3 مہینے کے بعد. یہ اس کے لیے آئین، اسی لیے اس میں پارلیمنٹری ایکٹ میں یہ ترمیم کی گئی تھی کہ یہ الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ الیکشن کمیشن پاکستان پوری وفاق میں دے گا. ایک دن تاریخ، ایک دن الیکشن، وہ پورے اختیارات دے دیے گئے الیکشن کمیشن پاکستان کو سیکشن 57 میں. اگر صدر صاحب دیں، قومی اسمبلی کی تائید دے دیں، چلو دے دیں آرٹیکل 48(5) کے تحت. گورنر صاحب کے ابھی ٹھہر جائیں، کہیں 15 دن کے بعد الیکشن ہو رہا ہے، کہیں 20 دن کے بعد الیکشن. تو فیڈریشن کہاں گئی؟ کنفیڈریشن بناتے نا اپنے 4 صوبوں. ایک ہی دن انتخابات کروانے کے لیے وہ الیکشن کمیشن کو اختیارات دیے گئے تھے سیکشن 57 میں. جناب صدر پاکستان کو ہٹا دیا گیا تھا، اس نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ تاریخ دیں گے. تو اس لحاظ سے پورے پاکستان کی الیکشن کی تاریخ دینا وہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے سیکشن 57 کے تحت. تو کس کی بات مانی جائے گی؟
साहब देना चाहते दे दें तो बात चारों। वैसे ऑलरेडी ये मामला जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जा चुका है। वैसे जाते जाते कमर दिलशाद साहब, एक तो ये मुशावरत का जो अमल जारी है उसके ऊपर हम देख रहे थे कि जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज जब मिलकर बाहर आती हैं तो वो बता रहे हैं कि हमें जो है इलेक्शन कमीशन जो है मस्बत जवाब दे रहा है। सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि अली जफर साहब की जब बात हुई तो उन्होंने आया, इलेक्शन कमीशन ने कहा हम ओपन माइंड से, हम खुले दिमाग से इस सारी चीज को सोच रहे हैं। हमने कोई हतमी फैसला नहीं किया। हम तैयार हैं इलेक्शन कराने के 90 दिन के अंदर अंदर, और हम हर पॉलिटिकल पार्टी से इसीलिए मिल रहे हैं, मुशावरत कर रहे हैं कि हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन के। नवीद कमर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जब वो मिलकर आए तो उन्होंने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। हमने इलेक्शन कमीशन से ये भी कहा कि जो डिलिमिटेशन है वो इतनी एक्सटेंसिव नहीं होनी, क्योंकि सूबों के अंदर जो है वो वही सीटें रहनी है जो कि पहले थी। तो आपको इतना टाइम जो आपने इलेबरेट दिया है उसकी ज़रूरत नहीं है, और ये काम जो है वो मुख्तसर अरसे में ही हो सकता है। इलेक्शन कमीशन ने हमें अश्योर ये किया कि हम इस बात पे गौर करेंगे और हम हो सकता है कि एक नया डिलिमिटेशन का टाइम टेबल दें। उसके साथ साथ ये भी बात उन्होंने कही जो हमें एश्योरेंस दी गई कि इलेक्शन की तारीख भी उस बाद अनकरीब हम दे देंगे। अच्छा कमर दिलशाद साहब, इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि अमेरिकन की मुलाकात हो रही है पाकिस्तान के जो ऑफिशियल्स के साथ। आपको पता है सफीर भी मिले चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, उसके बाद जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर है उनकी भी हाल ही के अंदर एक मुलाकात हुई है। नाज़रीन आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जो है ये आप देख रहे हैं कि किस तरह यूएस शार्पन्स द फोकस ऑन पाकिस्तान। यूएस एक्टिंग डिप्टी सेक्रेटरी जो है नोलैंड एंड फॉरेन मिनिस्टर जिलानी साहब ने की मुलाकात हुई है और मुल्क के अंदर टाइमली फ्री एंड फेयर इलेक्शन के हवाले से बातचीत हो रही है। तो मुझे जो आपकी बातों से लगा है कमर दिलशाद साहब, ये सारे के सारा जो मामला है ज़ाहिर है आईनी कानूनी सुप्रीम कोर्ट की आज जो वहां पे हियरिंग हुई है, तो इलेक्शन कमीशन को बड़ा प्रोएक्टिवली इसके ऊपर एक्ट करना पड़ेगा। तो वो क्या लग रहा है, कुछ आगे पीछे जा सकते हैं जिस तरह बात करें नवीद कमर साहब और बाकी लोग, कि थोड़ा सा उसको पीछे खींच के ले आए ताकि सारे लोग राजी हो जाएं? हो सकता है, बिल्कुल बात दुरुस्त फरमा रहे हैं आपके। उसमें ये हो सकता है कि जो हल्का बंदिया का जो 4 महीने का रोड मैप है उसको आप स्क्यूज कर दें और उसमें 3 महीने भी आ सकता है। ज़ाहिर है कि जो हमारी इलेक्शन कमीशन की टीम बड़ी एक्सपर्ट है तो वो हल्का बंदियों को 4 महीने की बजाय 3 महीने तक भी ला सकती है। ये तो बिल्कुल मैं अपने इंतजामी हमले भी देखे हैं, जब इंतजामी अमूर में जो सारा मामला देखना पड़ता है, नक्शे आ चुके हैं। तकरीबन 1,85,000 ब्लॉक्स बने हैं सेंसस के। एक तो सेंसस ने बड़ा गलत काम किया। हमारे जमाने में खावर गुमर साहब हम समझते थे वार्ड, अब उसका नाम रख दिया ब्लॉक। हम कहते थे इलेक्ट्रल यूनिट विलेज, उसका नाम रख दिया सर्कल, चार्ज, इस तरह का अजीबोगरीब मॉडर्न जमाना आ गया ना कमर साहब। हमारे जमाने बड़े सादा थे, कानों को का पटवार सर्कल नहीं तोड़ना, पटवार सर्कल नहीं तोड़ना, ये सारी बातें आपने भी देखी, हमने भी देखी। अब ये सारे सेंसिटिव डिजिटल मर्दमशुमारी, डिजिटल मर्दमशुमारी का भी नाम ही नहीं सुना था हमने। तो ये अजीबोगरीब नाम रखे जा रहे हैं, इसलिए कमर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बिल्कुल आपने सही मशवरा दिया है कि इलेक्शन कमीशन ये कर सकता है। और कल ही हमारी जो निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब से बात हो रही थी, वो भी कह रहे थे कि हम भी तैयार हैं और इलेक्शन जल्द से जल्द हो जाए तो बहुत अच्छा है। सुना क्या फरमा रहे थे? डेट अनाउंस करना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है और ये इलेक्शन जल्द से जल्द होने चाहिए, इसमें डिले नहीं होना चाहिए। अच्छा जी नाज़रीन, अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। डॉलर की ऊंची उड़ान, आपको पता है आजकल सबसे बड़ी स्टोरी है। उसके बाद पाकिस्तान की अवाम हलकान, जो अभी चौधरी साहब ने जिक्र किया, बिजली के हवाले से, जो बिजली के बिलों के हवाले से मैं देख रहा था आज अखबारात के अंदर सब खबर छपी हुई है कि जो है शमशाद अख्तर साहिबा हैं, इंटरिम फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो कह रही हैं कि हमारे तो हाथ बंधे हुए हैं, चूंकि साबिका जो पीडीएम की तजर्बाकार हुकूमत थी वो सारे के सारे फैसले करके गए हुए हैं। आईएमएफ के साथ आपका एग्रीमेंट है। डार्ट साहब आजकल माशाल्लाह लंदन के अंदर ठंडी हवाओं में मौजूद हैं। हम हसन अयूब साहब को भी भिजवा रहे हैं आने वाले दिनों के अंदर लंदन जाके पता करें कि लंदन के अंदर क्या खिचड़ी पक रही है। लेकिन हालात पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं कि अवाम के लिए कोई फिल वक्त अच्छी खबर नहीं है। और ये हमें हसन अयूब साहब ने खबर दी थी कि इंटरिम जो गवर्नमेंट है इनके हाथ में कुछ नहीं है और ये कुछ कर भी नहीं पाएंगे, नजर भी आ रहा है। हमारे साथ मलक बुस्तान साहब मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर की नब्ज है उसके ऊपर मलक साहब का हाथ होता है। तो मलक साहब से हम पूछेंगे जनाब आला, को डॉलर का कुछ
کریں, کیونکہ پاکستان کے عوام تو ڈالر جو اوپر جاتا ہے, ظاہر ہے تیل باہر سے آتا ہے, باقی جو سارے کا سارا را مٹیریل باہر سے آتا ہے, تو اس کا براہ راست جو ہے اثر پڑتا ہے لوگوں کی قوت خرید کے اوپر. ملک صاحب بہت شکریہ. سر جی کوئی ہمیں بتائیں, سمجھائیں حالات و واقعات. ہر وقت جب ہماری آپ سے بات ہوتی ہے آپ اچھے کی امید ہمیں بتاتے ہیں, لیکن ڈالر قابو میں نہیں آ رہا, تو کرنا کیا ہے؟ کوئی سولوشن تو رکھیں لوگوں کے سامنے, عوام کے سامنے اور انٹرم گورنمنٹ کے سامنے, اپنے تجربے کی روشنی میں کوئی اچھے مشورے دیں ان کو.